فأتى عائشة رضي الله تعالى عنها حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آئی اور کہا یا رسول اللہ آپ نے مجھے دعا سکھانے کا وعدہ فرمایا تھا فرمایا ہاں تمہیں دعا سکھا دیتے ہیں تم یہ دعا کیا کرو اللہم انی اسألک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. عائشة ٹھہرو ہم تمہیں ایک دعا سکھا دیں اور یہ دعا تمہیں کافی ہو جائے گی. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ کو ایک دعا سکھائی. کیا ہے؟ اے اللہ آپ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے جتنی خیر کی چیزیں مانگی ہیں میں بھی مانگتی ہوں. اے اللہ آپ سے آپ کے نبی محمد الرسول اللہ نے جتنی خیر کی چیزیں مانگی ہیں میں بھی مانگتا ہوں اور آپ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے جتنی چیزوں سے پناہ مانگی ہے میں بھی ان سے پناہ مانگتی ہوں. کیسی پیاری دعا ہے. اللہم انی اسألك من خیر ما سألك من نبیك محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبیك محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے حبیب سے بڑھ کر بھلائی کون مانگ سکتا ہے اور اللہ کے نبی سے بہتر چیزوں سے پناہ کون مانگ سکتا ہے. تو ایسی پیاری دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سکھائی. بس دعا مکمل ہو گئی گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی میں جتنی دعائیں کی ہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں جتنی دعائیں کی ہیں اور وہ پرچہ بنا کر دے دیا کہ میں نے جتنی دعائیں مانگی ہیں تم ان کلمات سے وہ دعا وہ ساری چیزیں مانگ سکتی کہ یہ مانگ لیا کرو. اللہ رب العزت بھائی ہمیں بھی اس پہ عمل کی توفیق نصیب فرما دے. ایسا بھی نہیں کہ وہ پرچہ چھپا کے رکھا ہو. میرا نبی بھی تو اپنی امت پر کتنا مہربان ہے اس پرچے کو اپنی امت کے حوالے کر دیا.